لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله حضرت ابو ہریرہ کا بیان ہے کہ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ، شیطان اس گھر سے بھاگ جاتا ہے جس میں سورہ بقرہ پڑھی جاتی ہے۔ اس روایت کو امام مسلم نے روایت کیا ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔